إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب النبيين والأبرار ورب الصديقين والأخيار ورب الجنة والنار ورب الحبوب والثمار ورب الليالي والنهار ورب البراري والبحار ورب السحار والقفار ورب القلوب والأبصار ورب الإعلان والإسرار. والصلاة والسلام على السيد النبي الأمي المكي المدني القرشي الهاشمي الأبطحي التهامي مولانا ومولى الثقلين جد الحسنين أبي القاسم محمد. وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتخبين المنتجبين واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه المبين وهو أصدق القائلين والصادقين وقوله الحق: وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وكانوا لنا عابدين. صلوات بر محمد وعلى آله. عزیزان گرامی قدر، یہ پرکشش منظر اور معرفت کے سمندر میں ڈوبے ہوئے لوگ، مولا کے چاہنے والے کہ جو اس وقت درگاہ عالیہ نجف ہند میں جمع ہوئے ہیں، یہ محبت اہل بیت کی تاثیر ہے کہ جس کی وجہ سے لوگ دور دراز کا سفر اس سخت گرمی میں طے کر کے آئے ہیں. لہٰذا جس مقصد کے لیے یہاں پہ آئے ہیں، اگر وہ مقصد حاصل نہ ہو تو آنا بے فیض ہے اور بے فائدہ ہے. ابھی جب میں یہاں داخل ہوا، بہرحال میں تو اسی سرزمین سے ہوں، جب میں داخل ہوا تو میں نے دیکھا کہ ماشاءاللہ رستے بہت کشادہ ہیں اور کسی بھی طرح سے زائرین کے لیے کسی بھی طرح کی کوئی مشکل نہیں. دل بہت خوش ہوا پروردگار عالم، جو ہمارے برادر قیصر عباس قیصر باقری صاحب ایڈمنسٹریٹر آف درگاہ عالیہ ہیں، ان کی پروردگار علم عمر کو طولانی فرمائیں، اور جتنے بھی اراکین ہیں، کام کرنے والے ہیں اور زائرین ہیں، پروردگار علم ان کو ان کے مقاصد میں کامیابی عطا فرمائے. ایک صلوات بھیج دیں بر محمد و آل محمد. دیکھیے، میرے پاس محدود وقت ہے اور میں محدود وقت میں چاہتا ہوں کہ کچھ باتیں آپ کے گوش گزار کروں. وقت آپ کا خراب نہیں کرنا چاہتا، لہذا چاہتا ہوں کہ جب یہاں سے اٹھیں تو کچھ لے کے اٹھیں، اس لیے کہ مولا کی بارگاہ میں آپ آئیں. اور میں وہ بھی نہیں پڑھنا چاہتا کہ جو آپ چاہتے ہیں، میں وہ پڑھوں گا کہ جو مولا چاہتے ہیں، میں وہ پڑھوں گا کہ جو قرآن چاہتا ہے، میں وہ پڑھوں گا کہ جو توحید چاہتی ہے، میں وہ پڑھوں گا کہ جو امامت چاہتی ہے، میں وہ پڑھوں گا کہ جو نبوت چاہتی ہے، میں وہ پڑھوں گا کہ جو امام عصر چاہتے ہیں. صلوات بھیج دیں بر محمد وال محمد. اور مجھے اس بات کی پرواہ نہیں ہے کہ کوئی داد دے گا یا نہیں دے گا، اور نہ میں اس خواہش میں اس تمنا میں مجلس پڑھتا ہوں. مجلس ایک ذمہ داری ہے، مجلس ایک ذمہ داری ہے، ایک مسئولیت ہے، جس کو ادا کرنا ہر ممبر پہ آنے والے کا فریضہ ہے، تاکہ جو لوگ آئے ہیں وہ کچھ فیض لے کے اٹھیں. تو سنیے، امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں،
العالم بے زمان ہی لا تہجم علیہ اللوابس، جس انسان کو اپنے زمانے کا علم ہوگا، اپنے زمانے کی نالج ہوگی، اپنے وقت کا عالم ہوگا، لا تہجم علیہ اللوابس، وہ کبھی شبہات کا شکار نہیں ہو سکتا۔ یہ بہت قیمتی بات ہے، وہ کبھی شبہات کا شکار نہیں ہو سکتا، مشکلات میں نہیں گھر سکتا، کبھی گمراہ نہیں ہو سکتا، کبھی رسوا نہیں ہو سکتا، کبھی ذلیل نہیں ہو سکتا۔ پروردگار عالم نے قرآن مجید میں فرمایا، یا ایہا الذین آمنو، ایک ایک جملہ قیمتی ہے، یا ایہا الذین آمنو لا تتخذوا الیہود والنصارى اولیاء۔ قرآن کب نازل ہوا؟ کب نازل ہوا قرآن؟ 1400 سال پہلے قرآن نازل ہوا۔ تو کیا 1400 سال پہلے قرآن نازل ہوا کیا انہی لوگوں کے لیے تھا یا ہم لوگوں کے لیے بھی ہے؟ تو پھر ہم کوشش کیوں نہیں کرتے کہ قرآن نے ہمیں درس کیا دیا ہے، قرآن ہم سے کیا خطاب کرنا چاہتا ہے، قرآن ہم سے کیا کہنا چاہتا ہے؟ میں درگاہ عالیہ کے ممبر سے قسم کھا کے یہ کہتا ہوں کہ اگر آج آپ قرآن کھول کے بیٹھیں اور قرآن کو اس نظریے سے پڑھیں کہ دیکھیں کتنی آیت ہیں جو میرے بارے میں کلام کر رہی ہے، تو سینکڑوں آیتیں آپ کو ایسے مل جائیں گی کہ جو آپ کے بارے میں کلام کر رہی ہیں۔ صلوات بھیجیں بر محمد والے محمد۔ قرآن 1400 اس وقت کے لوگوں کے لیے نہیں، قرآن قیامت تک کے لیے حجت ہے، قرآن قیامت تک کے لیے آیا ہے، قرآن قیامت تک باقی رہے گا، قرآن معجزہ ہے، قرآن کی تازگی وہی ہے، قرآن کی تراوٹ وہی ہے، قرآن کا انداز وہی ہے، قرآن کا طرز وہی ہے، قرآن کی تعلیم وہی ہے، قرآن کا صبر وہی ہے، قرآن کا پیغام وہی ہے، قرآن کی بالیدگی وہی ہے، قرآن کا شعور وہی ہے، قرآن کی دانشمندی وہی ہے، قرآن کا میسج وہی ہے۔ ہاں لوگ ہر زمانے میں بدلتے رہے ہیں، لوگ ہر زمانے میں بدلتے رہے ہیں، قرآن کی آیتیں بدلیں گی نہیں، قرآن کی آیتیں بدلیں گی نہیں، مصداق نئے نئے ہوتے چلے جائیں گے، لوگ ہر زمانے میں نئے نئے آتے چلے جائیں گے۔ اور قرآن کو آپ اگر نئے لوگوں کی نظر سے دیکھیں گے تو قرآن ایسا لگے گا کہ جیسے ہمارے لیے آج ہی نازل ہوا ہے، قرآن ایسا لگے گا کہ جیسے ہمارے لیے آج ہی نازل ہوا ہے۔ تو یہ تمہید بنا کے جس آیت کے مفہوم کو میں آج کے زمانے کے مطابق سمجھانا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ پروردگار فرماتا ہے، یا ایھا الذین آمنو لا تتخذوا الیہود والنصارى اولیاء بعضهم اولیاء بعض فإنه من يتولهم منهم فإنه منهم واللہ لا یہدی القوم الظالمین۔ کہ اے ایمان والو یاد رکھو، لا تتخذوا الیہود والنصارى، دیکھیں آج کی ذمہ داری، آج ہماری ذمہ داری کیا ہے؟ ہم علی علی کرتے ہیں نا، تو علی علی کرنے والوں کی ذمہ داری کیا ہے؟ مولا علی کے ماننے والوں کی ذمہ داری کیا ہے؟ ولایت کا اقرار کرنے والوں کی ذمہ داری کیا ہے؟ صرف یا علی کہہ دیں اور ذمہ داری نہ ہو تو یہ کافی نہیں ہے، بلکہ جس وقت ہم نعرہ لگائیں اور یا علی کہیں تو ہمیں سمجھنا چاہیے کہ علی کا انداز کیا تھا، علی کا کلام کیا تھا، علی کی سیرت کیا تھی، علی کی عدالت کیا تھی، علی کیوں دنیا میں آئے، علی کیوں، علی نے کیوں حکومت کی، علی کیوں شہید کر دیے گئے، علی کی سیرت کیا ہے۔ تو اگر ہم ان چیزوں کے اوپر غور کریں گے تو راستے آسان ہو جائیں گے۔ یہی وجہ ہے کہ ہم لوگ بہت پیچھے ہیں، اور جن لوگوں نے قرآن کو اور اہل بیت اطہار کی سیرت کو سمجھا ہے وہ بہت آگے چلے گئے ہیں، آج اتنا آگے چلے گئے ہیں کہ امریکہ انہیں بلا رہا ہے کہ آ کے میز پہ بیٹھیے، ہمارے ساتھ سمجھوتا کیجئے، یہ سمجھوتا کرنے کے لیے تیار نہیں۔ صلوات بھیجیں بر محمد والے محمد۔ قرآن کی آیتوں کی آج کے زمانے کے اعتبار سے تفسیر کر رہا ہوں، یا ایھا الذین آمنو، اے ایمان والو
ला तत्तखिज़ुल यहूदा वन नसारा औलिया, यहूद और नसारा को अपना सरपरस्त मत बनाना। खिताब किससे है? साहेबान ईमान से, कि ए ईमान वालों, यहूद और नसारा को अपना सरपरस्त मत बनाना। बादहुम औलिया बाद, ये एक दूसरे के चाहने वाले हैं, ये एक दूसरे के चाहने वाले हैं, और तुम में से जिसने इन्हें अपना सरपरस्त मान लिया, तुम में से जिसने इन्हें अपना सरपरस्त मान लिया, फइन्नहु मिन्हुम, तो वो या तो यहूदी है या ईसाई है, मुसलमान नहीं बचता। किससे खिताब कर रहा है कुरान? हम इस आयत के आज के जमाने पे तत्बीक तो करें तो पूरे मिडिल ईस्ट पे नजर कर लीजिए, कौन सी हुकूमतें ऐसी हैं, कौन सी ममलकतें ऐसी हैं कि जो यहूद और नसारा को अपना सरपरस्त मान रही हैं, अपना मौला मान रही हैं, अपना सरदार मान रही हैं, अपना कंट्रोलर मान रही हैं, अपना हाकिम मान रही हैं। मैं कुरान का ऐलान क्या है कि ए ईमान वालों, यहूद और नसारा को अपना सरपरस्त मत बनाना, और अगर तुमने इन्हें अपना सरपरस्त बना लिया तो तुम भी इन्हीं में से हो, तुम भी इन्हीं में से हो। आज गौर कीजिए, मिडिल ईस्ट पे नजरें डालिए, तमाम ममलकतों पर नजरें डालिए, तो आपको पता चलेगा कि ये लोग किसके पैरों में सर झुका रहे हैं, किसके कदमों में सर झुका रहे हैं। कुरान का साफ ऐलान, यहूद और नसारा को अपना सरपरस्त मत बनाना। खिताब किससे है? साहिब ईमान से। अब सुनिए तर्जुमा, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालों, यहूद और नसारा को अपना सरपरस्त मत बनाना। भाई कितनी ममलकतें ऐसी हैं, सब दावा कर रही हैं ना इस्लाम का, सब मुसलमान होने का दावा कर रही हैं, सब इस्लाम का पैरोकार होने का दावा कर रही हैं, सब साहिब ईमान होने का दावा कर रहे हैं। अल्लाह ने क्या कहा कि अगर साहिब ईमान हो तो यहूद और नसारा को अपना दोस्त मत बनाना, इनकी सरपरस्ती में कभी मत आना, इनको अपना आका सरदार कभी मत मानना। अगर तुमने ऐसा कर लिया तो तुम इन्हीं में से हो। तो आज नजर कीजिए कि कौन ऐसा है कि जो अमेरिका के कदमों में, इज़राइल के कदमों में झुक रहा है, और कौन ऐसा है जो उनके मुकाबले में डट के खड़ा है। तो बस फैसला आपके हाथों में है। अल्लाह ने तो फरमा दिया कि ए ईमान वालों, यहूद और नसारा को अपना दोस्त बनाना, तो बस जानिए कि जो साहिब ईमान होगा वो यहूद और नसारा को दोस्त नहीं बना सकता। सलावत दे दें बर मोहम्मद वाले मोहम्मद। इसलिए कि परवरदिगार आलम ने अज़ीम शान सिलसिला जो इमामत का रखा है, वह जाल ना हो, हमने लीडर बनाया है, कायद हमने बनाया है, रहबर हम बनाते हैं, अल्लाह के इख्तियार में है। वह जाल ना हो मतन यहदूना बे अमरना, ये हमारे हुक्म से हिदायत करते हैं, हमारे अम्र से हिदायत करते हैं। कौन लोग हैं ये? अल्लाह के बनाए हुए इमाम, अल्लाह ने जिन्हें लीडर बनाया। तो सुनिए, क्या समझते हैं आप इमामत से? ये पूरी मजलिस का कीमती जुमला है। इमामत से आप समझते क्या हैं? इमाम के माना क्या हैं? किसी से पूछा कि इमाम के माना क्या है? कहा जनाब इमाम जो है वो पेशवा को कहते हैं, रहबर को कहते हैं। कहा भाई बिल्कुल ठीक है, ये बात तो बिल्कुल सही है, लेकिन ये लुगवी माना है, इस्तेलाही माना नहीं है। लुगवी माना क्या है इमाम के? रहबर। तो लुगवी माना क्या है? पेशवा। लुगवी माना क्या है? लीडर। तो ये लुगवी माना है। तो इस्तेलाह में इमाम कहते किसको हैं? तो तारीख को देखिए, पहले तो यहां से तय कीजिए, अल्लाह ने बनाया है, इख्तियार जो जाल का है, इख्तियार जो बनाने का है वो किसका है? अल्लाह का है, अल्लाह को इख्तियार है, अल्लाह ने बनाया है, लिहाजा बनाने वाला अल्लाह है। बनाया ऐसो को है जो किसी मौके पर खता कर नहीं सकते, किसी मौके पर हुक्म की नाफरमानी कर नहीं सकते। एक शख्स है, पांचवें इमाम के जमाने में पांचवें इमाम को देखा, पांचवें इमाम के पीछे पीछे कहा मौला आप तो ऐसे हैं,
مولا آپ کا گھرانہ تو یہ ہے، مولا آپ کے اجداد تو یہ ہیں، مولا آپ کے اجداد کے کارنامے تو یہ ہیں، مولا مڑ کے نہیں دیکھتے، مولا مڑ کے نہیں دیکھتے۔ کوئی ہم جیسا ہوتا تھوڑی سی تعریف کرے، ارے مولانا آپ، تو ہم اس کو کافی ریسپیکٹ دیتے ہیں، ارے بھائی آئیے، آپ آئیے، تشریف لائیے، بیٹھیے، بڑے اچھے سے اس سے سلیقے سے گفتگو بھی کریں۔ کیوں؟ اس لیے کہ دو جملے ہماری تعریف میں کہہ دیے، یہاں یہ شخص ہے مولا کے پیچھے مولا کی تعریف کرتا جا رہا ہے، مولا آپ یہ ہیں، مولا آپ یہ ہیں، مولا مڑ کر نہیں دیکھتے، یہاں تک کہ گھر تک پہنچتے ہیں، گھر کے دروازے پہ کہا مولا میں آپ سے خطاب کر رہا ہوں، مولا میں آپ کو پکار رہا ہوں، آپ تو مڑ کر بھی نہیں دیکھتے، آپ تو مڑ کر بھی نہیں دیکھتے۔ اب مولا نے کہا کہ تم چاہتے کیا ہو؟ کہا قبلہ، مولا آپ تو یہ ہیں، آپ کے اجداد تو اتنے بزرگ ہیں، آپ کے اجداد نے تو جنگیں پتا کی ہیں، آپ کے اجداد کے کارنامے تو عظیم الشان ہیں، آپ تو اللہ کے ولی ہیں، آپ کو تو اللہ نے معین کیا ہے، آپ کو تو اللہ نے منتخب کیا ہے، آپ تو اللہ کے برگزیدہ ہیں۔ بس امام نے پلٹ کے کہا کہ تم ہماری مدح کر رہے ہو، تو سنو، امام کو مدح کار نہیں پیروکار چاہیے۔ صلوات بھیجیں بر محمد والے محمد۔ اللہ نے بنایا، تو میں عرض کر رہا تھا کہ امام کے معنی کیا ہیں، امامت کہتے کس کو ہیں؟ کہ امامت ایک ایسی پاور کا نام ہے، امامت ایک ایسی پاور کا نام ہے، ایک ایسی طاقت کا نام ہے کہ جو دنیا کو اپنے کنٹرول میں رکھے، امامت ایک ایسی پاور کا نام ہے جو دنیا کو اپنے کنٹرول میں رکھے، لوگوں کو اپنے کنٹرول میں رکھے۔ اور سنیے، پہلے امامت کے ظاہری معنی دیکھ لیجئے، امام کی ظاہری طاقت دیکھ لیجئے۔ امام کی ظاہری طاقت کیا ہے؟ بھائی ایک مولانا ہے محراب میں آ کے کھڑے ہوئے، محراب میں آ کے کھڑے ہوئے، اللہ کا حکم آ گیا کہ خبردار، اگر نیت جماعت کی ہے، اگر نیت جماعت کی ہے تو خبردار امام جماعت کی مخالفت نہ کرنا۔ محراب میں آ کے امام کھڑا ہو گیا، اب اگر امام قیام میں ہے تو لوگ قیام میں ہیں، امام رکو کرے گا تو لوگ رکو کریں گے، امام سجدہ کرے گا تو لوگ سجدہ کریں گے، اور اگر کسی نے آگے پیچھے کر لیا تو حکم فقہ نازل ہو گیا، نماز باطل، اس لیے کہ تم نے امام کی مخالفت کی۔ بھائی امام کون ہے؟ کہا امام جماعت۔ کہاں کے رہنے والے ہیں؟ کہا پلا محلے کے رہنے والے ہیں۔ کہاں پڑھے ہیں؟ کہا نوگاواں پڑھے ہیں۔ کہا ان کی یہ پاور، ان کی یہ پاور۔ کہا بھئی پاور پبلک نے نہیں بخشی، پاور اس نے بخشی ہے جس کی عبادت کے لیے محراب میں کھڑے ہوئے ہیں۔ صلوات بھیجیں بر محمد والے۔ یہ پاور ہے امامت کی، یہ طاقت ہے امامت کی۔ ایک مدرسے میں پڑھنے والا مولوی کم علم جب محراب میں کھڑا ہوتا ہے تو ساری پبلک اس وقت اس کے تابع، مخالفت کر نہیں سکتی۔ اگر مخالفت کی تو نماز باطل۔ اللہ بتا دینا چاہ رہا ہے کہ سمجھ لو امامت کی پاور کیا ہے، امامت کی طاقت کیا ہے۔ تو جب ایک غیر معصوم، ایک غیر معصوم محدود امام جماعت کی پاور اتنی ہے کہ اگر وہ محراب میں کھڑا ہو کے اللہ اکبر کہہ دے تو اس کی مخالفت سے نماز باطل ہو جائے، تو جن کو اللہ نے بنایا ہے، جو معصوم ہے، ان کی طاقت کا کیا اندازہ۔ صلوات دے دیں بر محمد والے محمد۔
اس لیے آج کے دور میں امامت اور ولایت کے معنی سمجھنا بہت ضروری ہے. اگر ہم نے یہ معنی نہیں سمجھے تو ہم صحیح طرح سے اہل بیت کے در سے متمسک نہیں رہ سکتے. اس لیے کہ آج کے دور میں ابھرتے ہوئے فتنے, پوری دنیا, اسلام دشمن طاقتیں سب چاہتی ہیں کہ حق کو مٹا دیں, حق والوں کو مٹا دیں. اور آج مجھے سمجھ میں آئی امام زمانہ اجل اللہ تعالیٰ فرجہ الشریف پردے غیبت میں جاتے ہوئے اپنے آخری نائب سے وصیت کرتے ہیں کہ دیکھو ہم غیبت میں جا رہے ہیں, ہم پردے میں جا رہے ہیں, ہمارے بعد ہمارے کام کو ہمارے پیروکار فقہا علماء مجتہدین یہ دین کا کام چلائیں گے. تو دین کبھی بھی بغیر سرپرست کے نہیں ہے, دین کبھی بے سرپرست کے نہیں رہا, دین کبھی بغیر لیڈر کے نہیں رہا, دین کبھی بغیر لیڈرشپ کے نہیں رہا, دین کبھی بغیر حاکم کے نہیں رہا. چاہے وہ حاکم سامنے ہو یا حاکم پردہ غیب میں ہو, دین کا ایک حاکم ہے. تو سمجھیے کہ امامت کی طاقت کیا ہے. اور پہلے امامت کے معنی واضح ہو جائیں. امامت جب ہم نے کتابوں کو تلاش کیا, کتابوں میں تحقیق کی, تو ہمیں تین نظریے سامنے آئے. یہ پوری مجلس کا علمی, پورے مجلس کی علمی گفتگو ہے کہ جس وقت ہم نے ان کتابوں کا مطالعہ کیا تو تین معنی امامت کے ہمارے سامنے آئے. یاد رکھیے گا اپنے جوانوں کے لیے, اپنے بچوں کے لیے, تاکہ سمجھ لیں. اگر ابھی تک نہیں جانتے, بزرگوں سے معذرت, اگر ابھی تک نہیں جانتے تو آپ جان لیں کہ امامت کے معنی کیا ہیں. امامت کہتے کس کو ہیں؟ تین معنی سامنے آئے امامت کے. دو معنی کہ جن میں برادران اہل سنت کے نظریات ہیں اور ان کی طرف سے آئے ہیں, اور ایک تیسرے معنی جو مکتب تشیع کی طرف سے ہیں, علماء شیعہ نے بیان کیے ہیں, جو قرآن سے ملتے جلتے معنی. تو پہلے سنیے امامت کی تعریف, امامت کی ڈیفینیشن, امامت کے صحیح معنی, امامت کا صحیح مفہوم, تاکہ ہم امامت سے صحیح طرح سے متمسک رہ سکیں, ولایت سے صحیح طرح سے متمسک رہ سکیں. کیا فرمانا چاہتے ہیں, تاریخ کیا کہنا چاہتی ہے؟ تین نظریے سامنے آئے, دو نظریے برادران اہل سنت کے, ایک نظریہ شیعوں کا. بتاتے ہیں الامامہ امامت کے معنی کیا ہے. ان الامامت ہی الریاست فی امور الدنیا, یہ پہلے معنی, یہ پہلی تفسیر کہ جو برادران اہل سنت نے کی. امامت کس کو کہتے ہیں؟ ان الامامت ہی الریاست فی امور الدنیا, امامت کہتے ہیں دنیاوی امور میں ریاست سنبھالنے کو, دنیاوی امور پہ کنٹرول کرنے کو, دنیاوی امور پہ کنٹرول کرنے کو امامت کہتے ہیں. لہذا جو دنیاوی امور پہ حاکم ہو وہ امام ہوگا. اگر یہ نظریہ صحیح مان لیا جائے تو پہ ہر صاحب اقتدار کو امام ماننا پڑے گا, ہر کرسی پہ جانے والے کو امام ماننا پڑے گا. لہذا اس کے مقابل میں دوسرا نظر آیا, دوسرا نظریہ آیا ان الامامت ہی الریاست فی امور الدین والدنیا. امامت ایک ایسی ریاست کا نام ہے کہ جو دین اور دنیاوی امور کی باغ دور تھامے. یہاں پہ دین کو شامل کر لیا گیا, یہ پہلے معنی سے بہتر ہو گئے, اس کے اندر اور وسعت ہو گئی. لیکن اگر یہ بھی مان لیا جائے تو تاریخ کے اندر بہت سارے ایسے گزرے ہیں کہ جو دین کا لبادہ پہن کے کرسی اقتدار پہ پہنچ گئے. اگر یہ معنی درست ہیں تو سب کو ماننا پڑے گا. اب تیسرے اور آخری معنی شیعوں کا نظریہ. شیعہ کہتے ہیں ان الامامت ہی الریاست الالہیہ فی امور الدین والدنیا, امامت اللہ کی سونپی ہوئی ریاست ہے, اللہ کا دیا ہوا کنٹرول ہے کہ جو پروردگار عالم اپنے خاص بندوں کو عطا کرتا ہے. صلوات دے دیں بر محمد والے محمد. یہ امامت کا. اور عزیزو میں دھیرے دھیرے اپنی منزل کی طرف بڑھ رہا ہوں. آپ کو بتا دوں کہ آج جو دنیا گھبرائی ہوئی ہے وہ امامت کی طاقت سے گھبرائی ہوئی ہے.
امامت کی طاقت سے گھبرائی ہوئی ہے۔ لہٰذا میرے عزیزو، کم سے کم ہمارے جوان کو آج کے دور میں تھوڑی سی تو سیاسی بصیرت رکھنی چاہیے، تھوڑا سا پولیٹیکل ہونا چاہیے، تاکہ ہم یہ دیکھ سکیں کہ تازہ سیاسی حالات کیا ہیں، ہمارا اسٹینڈ کیا ہونا چاہیے، مسلمانوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، مسلمان کس طرز پہ جا رہے ہیں، مسلمانوں کے مابین کیا ہو رہا ہے، اسلامی مملکتوں میں کیا چل رہا ہے، مڈل ایسٹ میں کیا چل رہا ہے، دنیا میں کیا چل رہا ہے، اسلام دشمن طاقتیں چاہتی کیا ہیں۔ لہٰذا اگر ہم ان تمام چیزوں پہ مطلع ہو جائیں تو کبھی شبہات کا شکار نہیں ہو سکتے، کبھی شبہات کا شکار نہیں ہو سکتے۔ اور اتنی طاقت ہمارے اندر آ جائے کہ جب کسی نے امام خمینی سے کہا، اور یہی جملہ آیت اللہ خامنئی سے کہا کہ قبلہ آپ یہ تو بتائیے، 40 سال ہو گئے، 40 سال، اتنی پابندیاں، اتنا بائیکاٹ، اتنی اقتصادی پابندیاں، اتنا فائنینشلی اعتبار سے بائیکاٹ، یہ چیز وہاں نہیں بھیج سکتے، اس چیز کو یہاں پہ نہیں کر سکتے، یہ کام وہاں انجام نہیں دے سکتے، تمام چیزوں پر اسلام دشمن طاقتوں کی نظر، 40 سال ہو گئے، اسلام دشمن طاقتوں کی نظر اتنی کڑی نظر۔ مگر مجھے آپ یہ بتائیے کہ کیا ایران پیچھے ہٹا، کیا ایران کے قدم ہٹے؟ نہیں، کیوں نہیں ہٹے؟ کون سی طاقت ایسی ہے، کون سی پاور ایسی ہے؟ تو آیت اللہ خامنئی فرماتے ہیں کہ یہ پاور الہی پاور ہے، اس لیے کہ جب آیت اللہ خامنئی سے کہا گیا کہ قبلہ آپ کے مقابل میں سپر پاور ہے، کہا سپر پاور تمہارے لیے ہوگا، ہمارے لیے کوئی سپر پاور نہیں، ہمارا ایک ہی سپر پاور ہے۔ کہا وہ کون سا ہے؟ کہا جب ہم نعرے تکبیر کہتے ہیں اللہ اکبر، تو اللہ اکبر کا مطلب ہوتا ہے اللہ سپر پاور ہے۔ اللہ سپر پاور، سنیے آج سے ترجمہ یہی کیا کیجئے، کہ کس نے بتایا تھا؟ کہ مولانا حامد نے بتایا تھا اللہ اکبر۔ آپ کیا کرتے ہیں ترجمہ؟ اللہ سب سے بڑا ہے، سپر پاور انگلش میں، اللہ سب سے بڑی پاور، یعنی اللہ ہی سپر پاور ہے۔ تو جو اللہ کے علاوہ کسی اور کو سپر پاور مانے، ذلیل وہ ہوگا، مومن کبھی ذلیل نہیں ہو سکتا۔ صلوات بھیج دیں بر محمد والے۔ آپ یہ بتائیے 40 سال سے اب تک، امامت کی پاور بیان کر رہا ہوں، امامت کی، آپ یہ نہ سوچیے کہ ہمارے 12 امام تھے، 11 شہید ہو گئے، ایک پردے گئے، میں نہیں۔ اگر ایران میں حکومت کا قیام ہے تو امامت کی پاور ہے، اگر حزب اللہ کا قیام ہے تو امامت کی پاور ہے۔ لوگ اگر اسلام محمدی اصیل کو پہچان رہے ہیں تو امامت کی پاور ہے، لوگ اگر قرآن کو پہچان رہے ہیں تو امامت کی پاور ہے، لوگ اگر توحید کو مان رہے ہیں تو امامت کی پاور ہے، لوگ اگر نبوت کو پہچان رہے ہیں تو امامت کی طاقت ہے، امامت کی پاور ہے، لوگ اگر ایک دوسرے کو پہچان رہے ہیں تو امامت کی پاور ہے، لوگ اگر ایک قائد کے پیچھے جمع ہیں، ایک رہبر کے پیچھے جمع ہیں تو یہ امامت کی پاور ہے، یہ امامت کی طاقت ہے۔ لہذا جس وقت 40 سال سے اب تک ایران گھبرایا نہیں، کتنی مشکلات کا سامنا ہے، اگر کسی پہ 2-3 دن کھانا بند کر دیا جائے تو کتنی مشکلات کا شکار ہوگا۔ تو جب پابندیاں لگیں آیت اللہ خمینی کے دور میں، پابندیاں لگیں، لگتی رہیں، پابندیاں لگتی رہیں، امام خمینی گھبرائے نہیں۔ امام خمینی نے اپنی قوم کو خطاب کیا کہ اے قوم اور ملت ایران، آگاہ ہو جاؤ کہ دنیا ہم پر پابندیاں لگا رہی ہے، دنیا ہمارا بائیکاٹ کر رہی ہے، دنیا ہماری مخالفت کر رہی ہے،
مگر ہم گھبرائیں گے نہیں۔ دنیا نے ہمارا اقتصادی بائیکاٹ کیا، ہم گھبرانے والے نہیں ہیں۔ دنیا نے ہمارے اوپر رزق کو تنگ کر دیا، ہم گھبرانے والے نہیں ہیں۔ اس لیے کہ ماں فرزندان رمضانیم، ہم رمضان کے بیٹے ہیں۔ رمضان نے ہمیں سکھایا کہ کیسے بھوکے پیاسے رہ کر صلوات دے دیں بر محمد والے۔ پاور ہے امامت کی۔ جزاکم اللہ خیر۔ یہ پاور ہے امامت کی، یہ طاقت ہے امامت کی۔ کہا ہم رمضان کے بیٹے ہیں، جہاں ایک مہینہ بھوکے پیاسے رہ سکتے ہیں وہاں اتنی پاور ہم میں ہے کہ صرف پانی پی کر گزارا کر سکتے ہیں۔ وما فرزندان عاشورائیم، اور دشمن یاد رکھے کہ جس طرح ہم رمضان کے بیٹے ہیں، ہمارا اقتصادی بائیکاٹ کیا جائے، رزق کو تنگ کر دیا جائے، ہم پانی پہ گزارا کر سکتے ہیں، ایسے ہی ہم عاشورا کے بیٹے ہیں، ہم بھوکے پیاسے رہ کے دشمن کا مقابلہ کر سکتے ہیں۔ سلوات دے دیں بر محمد۔ یہی وجہ ہے کہ جب امام خمینی کے پاس آیت اللہ رفسنجانی آئے، مرحوم رفسنجانی آنے کے بعد کا، جس وقت امام خمینی نے فتویٰ دیا تھا سلمان رشدی کے، واجب القتل ہے سلمان رشدی، واجب القتل۔ کیا کیا تھا اس نے؟ قرآن کی توہین کی تھی، قرآن کی توہین، رسول کی توہین کی تھی۔ اس توہین کو سب برداشت کر گئے، اس توہین کو، اس اہانت کو سب برداشت کر گئے۔ ارے عزیز، ایک جملہ کہہ دوں، آج یہ دنیا یوں ہی تو گھبرائی ہوئی ہے کہ مدرسے میں پڑھنے والا مولوی اتنا قابل کیسے ہو گیا کہ حکومت چلانے کے قابل، کہ حکومت چلانے کے قابل ہو گیا۔ دنیا یوں ہی تو گھبرائی ہوئی ہے، ساری گھبراہٹ مولوی سے ہے، ساری گھبراہٹ امامے سے ہے، ساری گھبراہٹ صاحب علم سے ہے۔ تو ایک بات اور بتا دوں جناب، جب ہم نے فقہ پڑھی ہے نا، تو فقہ نے کتاب طہارت سے لے کے کتاب دیتوں کے ساتھ تک 51 کتابیں ہیں، ان میں صرف طہارت، زکوٰۃ اور نماز ہی کی کتابیں نہیں ہیں، بلکہ تجارت کا سلیقہ بھی سکھایا گیا ہے، پولیٹیکل ہنر بھی سکھایا گیا ہے، حکومت کو کیسے چلاتے ہیں یہ فن بھی سکھایا گیا ہے، اسلام کو کیسے سمجھیں، دنیا کو کیسے سمجھیں، دنیا پہ کنٹرول کیسے کر سکتے ہیں، اسلامک پولیٹیکل کسے کہتے ہیں، دنیا کو چلانے کا طریقہ کیا ہے، اس امامت کی پاور کیا ہے، ولایت کی پاور کیا ہے، یہ ساری چیزیں فقہ کی کتابوں میں، آیات قرآنیہ میں ذکر ہوئی ہے۔ مگر مسئلہ یہ ہے کہ ہم وہاں تک پہنچے کب؟ ہم وہاں تک پہنچے ہی نہیں۔ جب وہاں تک ہم پہنچیں گے نہیں تو پھر اس حقیقت کو سمجھیں گے کیسے؟ پروردگار نے قرآن نازل کیا، سب کچھ قرآن کے اندر ہے، اور سب سے بڑی پاور جو ہے وہ امامت کو عطا کی پروردگار عالم نے۔ امامت سے بڑی پاور کسی عہدے میں نہیں ہے، امامت سے بڑی پاور کسی عہدے میں نہیں ہے۔ تو جب آیت اللہ رفسنجانی نے کہا کہ قبلہ آپ نے سلمان رشدی کے واجب القتل کا فتویٰ دیا ہے، ابھی تازہ تازہ حکومت ہے، اس سے تو اور زیادہ مشکلیں پیدا ہو جائیں گی۔ کیا کیا مشکلیں پیدا ہوں گی؟ کہا قبلہ اور جو حکومتیں وہ اور زیادہ ہمارا بائیکاٹ شروع کر دیں گی۔ کہا اور کیا ہوگا؟ کہا اقتصادی پابندیاں مزید بڑھا دی جائیں گی۔ کہا اور کیا ہوگا؟ کہا جو دوست ہیں وہ دشمن بن جائیں گے۔ کہا اور کیا ہوگا؟
کا داخلی اعتبار سے بھی جنگ کرائی جا سکتی ہے، کہا اور کیا ہوگا، کہا ایران پہ حملہ کیا جا سکتا ہے۔ لہذا قبلہ اس فتوے کو واپس لیں گے، اس فتوے کو واپس لیں گے۔ امام خمینی نے کہا میں حسین کا بیٹا ہوں، کربلا سے میں نے سیکھا ہے، کربلا سے حسین سے سیکھا ہے، فتویٰ واپس نہیں لے سکتا۔ کہا تو قبلہ توضیح المسائل میں لکھوا دیجئے، میڈیا پہ نشر نہ کرائیے۔ کہا یہ بھی نہیں ہو سکتا، ایک قرآن کا دشمن، ایک رسول کا دشمن اٹھے اور پوری دنیا خاموش، اسلامی مملکتیں خاموش، تو قرآن کا اور رسول کا درد کس کے سینے میں تھا؟ کس کے سینے میں درد تھا؟ جو رسول کا بیٹا، جو قرآن کا بیٹا، اس کے سینے میں قرآن کا درد، اس کے سینے میں رسول کا درد۔ کہا نہیں، یہ ہم ہونے نہیں دیں گے۔ کہا فتویٰ؟ کہا نہیں، یہ واپس نہیں لیا جا سکتا۔ کہا تو پھر کیا ہوا؟ کہا قبلہ تو پھر ہمیں آمادہ رہنا چاہیے کہ ایران کو تباہ و برباد کیا جا سکتا ہے۔ امام خمینی مصلی پہ بیٹھے تھے، خاک شفا کی تسبیح ہاتھ میں تھی، قیام کیا، اٹھتے ہوئے کہا اے رفسنجانی یاد رکھو، خمینی کو یہ فکر نہیں ایران بچے یا نہ بچے، خمینی چاہتا ہے اسلام بچے۔ یہ ہے امامت کی طاقت، یہ ہے امامت کی پاور، اسے کہتے ہیں امام، اور اسے کہتے ہیں امامت کی طاقت۔ تو اب آپ یہاں سے اندازہ لگا لیجئے کہ جب ایک غیر معصوم امام کی طاقت یہ ہے، ایک غیر معصوم فقی کی طاقت یہ ہے، ایک غیر معصوم مرجع کی طاقت یہ ہے، ایک غیر معصوم مجتہد کی طاقت یہ ہے، کہ نجف کے کوچے میں، بیت کے گھر میں اگر ایک فتویٰ دے دے تو آئی ایس جیسی ابھرتی ہوئی تنظیم کے قدم روک دے۔ یہ طاقت ہے امامت میں، یہ طاقت ہے ولایت میں۔ لہذا ہم گھبرائیں گے نہیں۔ اور ابھی سنیے، حال ہی میں، ایک مہینہ بھی نہیں ہوا، ٹرمپ نے لکھا، کتنی زیادہ پابندیاں لگا دی ہیں آپ سب کے علم میں، کتنی زیادہ پابندیاں لگا دی آپ سب کے علم میں۔ مگر عزیزو ایران کیا گھبرایا؟ نہیں، ابھی تک گھبرا ہے اور نہ گھبرا سکتا ہے، اس لیے کہ قرآن نے کہا یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، لا تتخذوا الیہود والنصارى اولیاء۔ میں نے آیت کو تازہ حالات سے ملا دیا، مجھے پتا نہیں کہ آپ کس حد تک سمجھے۔ اے ایمان والو، یہود و نصارا کو اپنا سرپرست مت بنانا، بس دنیا میں نظر کر لو، جو بھی صاحب ایمان ہوگا نہ وہ نصارہ کے قدموں میں ہوگا نہ یہود کے قدموں میں۔ صلوات دے دیں محمد والے۔ بے متعدد پابندیاں، بہت زیادہ پابندیاں، ہر طرح سے پابندیاں، اور جب کوئی اثر نہ ہوا تو سنیے، آیت اللہ خامنہ نے برسر منبر ہو کے تمام پبلک کو خطاب کیا، اور خطاب کرنے کے بعد کہا کہ ملت ایران یاد رکھو کہ جنگ ہوگی نہیں۔ امریکہ نے پوری کوشش کر لی اور دوسری مملکتوں نے بہت کوشش کر لی، بہت ابھارا امریکہ کو کہ کسی طرح سے حملہ کر دے، مگر نادان دشمن نہیں ہے امریکہ، چالاک دشمن ہے، جانتا ہے کہ ایران سے جنگ کا مطلب کیا ہے، جانتا ہے کہ ایران سے جنگ کا مطلب کیا ہے۔ بھائی کہاں سے جنگ کریں گے؟ افغانستان سے حملہ کریں گے،
तो तालिबान पहले ही अमेरिका के खिलाफ बैठा हुआ है। कहां से हमला करना चाहेंगे? पाकिस्तान की सरजमीन से? नहीं, पाकिस्तान की सरजमीन पर अमेरिकी फौजियों को कोई जगह मिलने वाली नहीं है। तो भाई कहां से हमला करेंगे? सऊदी से? तो सऊदी के मुकाबिल में अंसारुल्लाह पहले ही तैयार। सलावत भेजे बर मोहम्मद वाले। सुनिए, हलका वसल, कौन ऐसा है जो हमें इमामत तक पहुंचाता है? कौन ऐसा है जो हमें अली तक पहुंचाता है? कौन ऐसा है जो हमें हसन तक पहुंचाता है? कौन है वो ताकत, कौन है वो शख्सियत कि जो हमें हुसैन तक पहुंचाती है? कौन है वो कि जो हमें कुल आइम्मा तक पहुंचाते हैं? वो हलका वसल मराजे किराम है। वो हलका वसल मराजे किराम है कि जो हमें अहले बैत तक पहुंचाते हैं, जो हमें उन तक पहुंचाते हैं। इमाम पर्दे गैब में है, इमाम की इमाम तक हर किसी की रसाई नहीं है। तो पर्दे गैबत में अगर हम अपने दीन पे सालिम हैं तो किसकी वजह से? अपने फुकहा की वजह से। चलिए, ट्रंप का नाम आ गया, ट्रंप का रिसाला आ गया, ट्रंप का मैसेज आ गया, लिख के क्या भेजता है? आ जाइए, वार्ता कर लीजिए, मुजाकरात कर लीजिए, समझौता कर लीजिए, बगैर किसी शर्त के, बगैर किसी शर्त के। अभी एक साल पहले तक 12 शर्तें थी, एक साल पहले तक 12 शर्तें कि ईरान अगर हमारे साथ बैठेगा तो 12 शर्तें माननी पड़ेंगी। यूरेनियम, एटमी प्लान, इक्तसादी हालात, कुछ शख्सियतों का बाहर न जाना, फुला फुला तंजीम की हिमायत न करना। बिल्कुल वही नक्शा, वही नक्शा के जो सुलो हसन का नक्शा था, जो सुलो हसन का नक्शा था। सुलो हसन में इमाम ने शुरूत रखी, इमाम ने, और सारी शुरूत को माना मुकाबले वाले दुश्मन ने। तो जहां जंग करके इस्लाम को बचाना मकसद हो, वहां सियासत का तकाजा यह है कि जंग की जाए। जहां सुलो से बचाना मकसद हो, वहां सियासत का तकाजा यह है कि सुलो की। सलावत भेजे पर मोहम्मद वाले मोहम्मद। सुनिए मजलिस का खुलासा, अभी कल तक सुलह सुले हसन का दौर था, कल तक सुले हसन का दौर था। सैयद नसरुल्लाह ने कहा, हम करबला दोबारा नहीं होने देंगे, करबला दोबारा नहीं होने देंगे। अली असगर के गुलों में तीर दोबारा नहीं लगेगा। अली अकबर का सीना बर्छी से दोबारा नहीं छेदा जाएगा। यह है करबला के जो आज इस मंजिल पे पहुंच चुकी। लिहाजा दुश्मन चाह रहा है कि हमारे साथ आ जाएं, वार्ता कर लें। मजलिस को मैंने अपनी आखिरी गुफ्तगू में दाखिल कर दिया। आ जाएं, हमारे साथ वार्ता कर लें, हमारे साथ मुज़ाकरात कर लें। तो आयतुल्लाह खामना ने कहा, जंग होगी नहीं, हालियन फिलहाल जंग हो गया। अमेरिका को जैसे अफगानिस्तान पर अटैक किया ऐसे क्यों नहीं कर देता? जैसे इराक पे हमला किया ऐसे क्यों नहीं कर देता? मालूम हुआ कि अमेरिका अच्छी तरह से जानता है कि ईरान कोई मामूली पावर नहीं है,
ایران وہ طاقت ہے کہ جو اللہ اور مولا سے اپنی طاقت لے. نہیں کربلا نہیں ہوگی, بلکہ ہم آج خیبر کی کے حالات میں ہیں, آج ہم خندق کے حالات میں, آج ہم حنین کے حالات. اب کو جنگ ہارے گا نہیں, اب نہیں ہاریں گے, اس لیے کہ اسلام اصیل کھل کے سامنے آ چکا ہے, اسلام اصیل کھل کے سامنے آ چکا ہے. اور یہ جملہ یاد رکھیے گا کہ پروردگار عالم نے سورہ قصص کی پانچویں آیت میں فرمایا وَنُّرِيدُ أَنَّمُنَّ عَلَى الَّذِينَ اسْتُضْعِفُوا فِي الْأَرْضِ وَنَجْعَلَهُمْ أَئِمَّةً وَنَجْعَلَهُمُ الْوَارِثِينَ. ہم چاہتے ہیں احسان کرے ان لوگوں پر جن کو زمین میں کمزور کر دیا گیا, جن کو زمین میں کمزور کر دیا گیا. وَنَجْعَلَهُمْ أَئِمَّةً, انہیں لیڈر بنائیں, انہیں حاکم بنائیں, انہیں امام بنائیں, انہیں حاکم بنائیں, انہیں منسٹر بنائیں, انہیں وزیر بنائیں. یہ اللہ کا ارادہ ہے. وَنَجْعَلَهُمُ الْوَارِثِينَ, اور اس پوری زمین کی وراثت, اس پورے زمین کا کنٹرول ہم انہیں ہی سونپنا چاہتے ہیں. لہذا وہ سرکل, وہ محور, وہ حالات تیار ہو چکے ہیں کہ جو اسلامی عالمی حکومت کے حالات ہیں. ذرا آپ غور تو کیجئے پورے زمانے پر. لہذا آیت اللہ خامنہ نے کہا کہ جنگ ہوگی نہیں, سمجھوتا ہم کریں گے نہیں, سمجھوتا ہم کریں گے نہیں. کہا نہیں, پھر میسج آتا ہے کہ کوئی شرط نہیں ہے, بغیر شرط کے آ جائیے. اسے کہتے ہیں ذلت. وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ بِيَدِكَ الْخَيْرُ وَلِلَّهِ الْعِزَّةُ وللرسول وللمؤمنین. عزت اللہ کے لیے ہے, عزت اللہ کے رسول کے لیے, عزت مومنین کے لیے ہے, صاحبان ایمان کے لیے. تو یہ ذلت ہے کیوں؟ ابھی تک دشمن چاہتا کیا تھا, ابھی تک دشمن چاہ کیا رہا تھا کہ کسی طرح سے ہم ایران سے وارتا نہیں کریں گے, ہم کوئی مذاکرہ نہیں کریں گے ایران سے, مگر یہ کہ ہماری جو شرطیں ہیں ان کو مانیں, ان کو مانیں. وہ صلح حسن کا دور تھا, اگر کچھ مانا تو وہ صلح حسن کا دور تھا, لیکن اب نہیں مانیں گے. آیت اللہ خامنہ نے کہا کہ اب ہم کوئی شرط نہیں مانیں گے, لیکن اب خود امریکہ کہہ رہا ہے کہ ہم بغیر شرط کے آپ سے مذاکرہ کرنے کے لیے تیار ہیں, آپ سے وارتہ کرنے کے لیے تیار ہیں. ارے بس ایسے سمجھئے کہ کوئی دشمن ہو آپ کے مقابل میں, پوری فوج جمع کیے ہوئے ہو اور آپ کے اوپر اس نے شرطیں لگا دیں کہ اگر آپ کچھ کرنا چاہتے ہیں تو ہماری ان شرطوں پہ عمل کرنا پڑے گا. آپ نے کہا نہیں, ہم ان پہ عمل نہیں کریں گے. دشمن نے آپ کو دھمکی دی, دشمن نے آپ کو ڈرایا, دشمن نے تلواریں دکھائیں, دشمن نے اسلحہ دکھایا. کہا یہ اسلحہ نہ دکھاؤ, جب ہم نعرہ تکبیر کہتے ہیں تو سارے میزائل فیل ہو جاتے ہیں, جب نعرہ حیدری کہتے ہیں تو ساری طاقتیں پست ہو جاتی ہیں. دیکھیے دنیا کے, میرا ٹائم ختم ہو چکا ہے. دنیا کے اندر اخلاص سے عمل کرنے والے کی قدر ہے. کسی سے نہ ڈریے خدا کی قسم, اگر آپ اللہ کے لیے کام کر رہے ہیں تو کسی سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. ایران کی مثال ہمارے سامنے ہے, حزب اللہ کی مثال ہمارے سامنے ہے, انصار اللہ کا قیام ہمارے سامنے ہے, عراق کی کامیابی ہمارے سامنے ہے, فقہا کی کامیابی ہمارے سامنے ہے. یہ ساری کامیابیاں تو ہمارے سامنے ہیں, یہ ساری طاقتیں تو ہمارے پاس ہیں, تو پھر ہمیں گھبرانے کی ضرورت کیا ہے؟ پھر ہمیں
घबराने की जरूरत क्या है। लिहाजा याद रखिए कि अगर काम इखलास से होगा, अल्लाह के लिए होगा, तो तरक्की होगी, कामयाबी होगी, इज्जत होगी, दुनिया में भी अजर मिलेगा, अल्लाह के यहाँ भी अजर मिलेगा। आज अपनी सोच को थोड़ा सा उभारिए, घर में कैद ना कीजिए, आलमी सोच बनाइए। मेरे जवानों के लिए ज़रूरी है कि उनकी सोच पहली मंजिल में आलमी सोच होनी चाहिए, पॉलिटिकल सोच होनी चाहिए, सामाजिक सोच होनी चाहिए। क्यों? इसलिए कि क्या पता हम में से कौन सा जवान ऐसा है कि कल इमाम आ जाए और उसको अपने पास बुला के कहें, एक जवान तेरी जिम्मेदारी ये है, ये तेरी जिम्मेदारी है। हमारे यहाँ अच्छे डॉक्टर्स भी होने चाहिए, हमारे यहाँ अच्छे मौलाना भी होने चाहिए, हमारे यहाँ अच्छे इंजीनियर्स भी होने चाहिए, हमारे यहाँ अच्छे कुरान का इल्म रखने वाले भी होने चाहिए, हमारे यहाँ कुरान पढ़े लिखे लोग भी होने चाहिए, हमारे यहाँ बेहतरीन ताजिर भी होने चाहिए, हमारे यहाँ बेहतरीन स्कॉलरशिप होने चाहिए, हमारे यहाँ बेहतरीन डॉक्टर होने चाहिए, हमारे यहाँ बेहतरीन PhD वाले होने चाहिए, हमारे यहाँ बेहतरीन पढ़ा लिखा तबका होना चाहिए, पढ़ा लिखा समाज होना चाहिए। ना हम इक्तिसादी एतबार से कमज़ोर रहे हैं, ना हम दीनी एतबार से कमज़ोर रहे हैं, ना हम दुनियावी एतबार से कमज़ोर हैं। मौला हमसे ये नहीं चाहते कि हम किसी के सामने झुकें, मौला हमसे ये नहीं चाहते कि हम किसी के सामने झुकें। और इसके सबसे बड़ी मिसाल ईरान है कि आज तक किसी के सामने नहीं झुका, आज तक किसी के सामने नहीं झुका। और मेरी मजलिस का आखिरी जुमला किसी के सामने नहीं झुका। अभी कल ही की बात है कि कासिम सुलेमानी ने, जो जनरल हैं ईरानी फौज के, उन्होंने एक जुमला लिखा। देखिए ये इमामत की ताकत बता रहा हूं मैं आपको। कुरान 1400 साल पहले नाजुल हुआ, हम आयात को अगर खोल के आज के ज़माने पे तदबीक करें तो हमें पता चलेगा दुनिया में हो क्या रहा है, दुनिया किस कगार पे जा रही है और परवरदिगार का इरादा क्या है। भाई परवरदिगार तो ये चाहता है कि कमज़ोरों को हाकिम बनाने का मतलब क्या है, जिनके हुकूक को गस्ब कर लिया गया, जिनको उस मंजिल तक पहुंचने नहीं दिया गया, जिनको वहां तक पहुंचने नहीं दिया, तो अल्लाह का वादा है कि उन्हें ज़रूर हाकिम बनाएगा। लिहाजा कासिम सुलेमानी ने एक लाइन फकत अमेरिका लिख के भेजी और उसका असर ये हुआ कि जो अमेरिका के बेड़े समंदर में थे 700 किलोमीटर दूर हो गए। आज तक तारीख में ऐसा हुआ नहीं है, बहुत जिम्मेदारी के साथ कह रहा हूं, आज तक तारीख में ऐसा नहीं हुआ 700 किलोमीटर दूर हो गए। अब मुझे जब मैंने ये पढ़ा और ये हालात देखे तो मुझे याद आ गया, एक कासिम सुलेमानी तुमने समंदर के किनारे खत खींचा, मैं समझ गया कि ये तुमने सीखा कहां से है, तुमने सीखा कहां से। एक कासिम सुलेमानी तुमने समंदर के किनारे खत खींच के दुश्मन की फौजों को 700 किलोमीटर पीछे हटा दिया। हाँ समझ गया कि तुमने कहां से सीखा है, करबला में अब्बास ने नहरे फरात के किनारे खत खींच के बता दिया कि दुश्मन में अगर ताकत हो तो इस खत को अबोर कर दे। ये अजीज़ान-ए-गिरामी करबला, ये करबला का वाज़िमु शान दर्स, और ये है हालात ताजा। करबला यमन में है, करबला बहरीन में है, करबला हर सरजमीन पे है, जहाँ पे मजलूमों को कत्ल किया जा रहा है समझिए वो सरजमीन करबला है। लिहाजा हमारा हक बनता है कि बाइकॉट करें, हमारा हक बनता है जुल्म के खिलाफ खड़े हों, तभी हम सच्चे मौलाई हैं, तभी हम सच्चे मवालियान हैं। और यही दर्स तो हुसैन ने करबला में दिया, अब्बास ने खत खींचा, अब्बास गजब के आलम में, ज्यादा मसाइब नहीं पढ़ पाऊंगा, चंद जुमले और मजलिस तमाम होने जा रही है। अब्बास ने खत खींचा, एक मरतबा इमाम ने कहा, करीब आए
خیمے میں آئے. آنے کے بعد کہا بہن زینب, بہن زینب. کہا بھیا کیا بات ہے؟ کہا باس کو روک لو. اجرکم علی اللہ, خدا کوئی غم نہ دے سوائے غم اہل بیت اطہار. بہن زینب عباس کو روک لو, اس لیے کہ عباس غضب کے عالم میں ہے, تلوار کو نکال لیا ہے نعام سے. زینب نے اسے خیمہ سے آواز دی, بھیا عباس. کتنا متیو فرما بردار تھا عباس اپنی بہن زینب, کتنا متیو فرما بردار تھے عباس وقت کے امام کے. اے بھیا عباس, حسین چاہتے ہیں کہ تم واپس آ جاؤ, حسین چاہتے ہیں کہ خیام یہاں سے اٹھا لیں فرات کے کنارے سے. اجرکم علی اللہ, خیام اٹھا لے. فرات کے کنارے سے خیام ہٹا دیے گئے, خیام اٹھا لیے گئے. یہ کس کا حکم تھا؟ امام کا حکم تھا. یہ اطاعت ہے امام کی, یہ پیروی ہے امام کی. کاش شہزادی زینب, اگر مسئلہ اطاعت کا ہے تو میرے مولا اور آقا سے کہہ دیجئے, اے مولا ارے میری گردن حاضر ہے, ان دشمنوں سے کہے کہ عباس کی گردن. اے بہن صاحب, میرے مولا آقا سے کہہ دیجئے کہ ان دشمنوں سے کہہ دیں کہ عباس کی گردن اتار لیں اپنے مولا کے حکم کی. خلاف ورزی عباس نہیں کر سکتا. ہاں عزیزو, خیمے ہٹا لیے گئے. امام حسین نے کئی بار میٹنگ کی, دشمنوں سے مذاکرات ہوئے, وارتا ہوئی, بحثیں ہوئی. بس امام نے ایک جملہ کہا, ایک جملہ کہا کہ مجھے اتنا بتا دو کہ میں نے کیا تمہاری زمینوں پر قبضہ کر لیا ہے؟ اولستو ابن بنت نبیکم, کیا میں تمہاری, تمہارے نبی کی بیٹی کا بیٹا نہیں ہوں؟ ارے سنے تو صحیح, دیکھے تو صحیح, مسلمان امتی دیکھے. حسین رسول کا نواسا خطاب کر رہا ہے, کیا میں تمہارے نبی کا نواسا نہیں ہوں؟ کیا میں فاطمہ زہرا کا دل بند نہیں ہوں؟ میں نے تمہاری کون سی زمینوں پر قبضہ کیا؟ تم چاہتے کیا ہو؟ تم کیا چاہتے ہو؟ ارے ایک ندا بلند ہوئی, اے حسین آپ نے ہمارے کسی چیز پر قبضہ نہیں کیا ہے, نہ کوئی چیز ہڑپ کی ہے. نانو نرید ان نقتلک بغضن لے ابھی, ہم تجھے تیرے باپ کے بغض میں قتل کر. اللہ اکبر. حسین نرغے آدم ہے, نرغے آدم گرے ہوئے ہیں, ایک ندا بلند کرتے ہیں, حل من ناصر ینصرنا, حل من مغیث یغیثنا, کوئی ہے جو ہماری مدد کرے؟ کوئی ہے جو ہماری نصرت کرے؟ عزیزو یہ آج کے دور میں بھی ندا گونج رہی ہے, ارے کوئی ہے جو یمن کی مدد کرے؟ کوئی ہے جو فلسطین کی مدد کرے؟ کوئی ہے جو بحرین کے مظلوموں کی مدد کرے؟ کوئی ہے جو سعودی میں مظلوم قتل ہونے والے ان کی مدد کرے؟ یہ حسین کی ندا ہے, آج بھی قائم ہے, آج بھی باقی ہے. عزیزو ندا بلند ہوئی, حل من ناصر ینصرنا, کوئی ہے جو میری مدد کرے. خیمے میں کوہرام بپا ہو گیا, خیمے میں کوہرام بپا ہو گیا. روایت کہتی ہے جب خیمے میں کوہرام بپا ہوا, امام میدان سے واپس آئے, کہا بہن زینب بتاؤ تو صحیح کہ کوئی بچہ تو ہلاک نہیں ہو گیا؟ اجرکم علی اللہ, کوئی بچہ تو ہلاک نہیں ہوگا؟ کہا بھیا نہیں, مگر ہاں علی اصغر نے اپنے آپ کو جھولے سے گرا لیا ہے. علی اصغر نے اپنے آپ کو جھول, ارے سمجھئے اس چھ ماہ کے شہید کی قیمت کو سمجھئے. کربلا کا
सबसे मजलूमाना पहलू अली असगर की शहादत, अली असगर का कत्ल होना, गुलू असगर पे तीर का लगना। हुसैन ने कहा बहन जैनब मैं समझ गया मजलिस खत्म होने जा रही है, पुरसा दे लीजिए अपने वक्त के इमाम को। अरे पुरसा दे लीजिए जनाबे जहरा को, पुरसा दे लीजिए हमारी मजलूमा जनाबे फातिमा जहरा को, हमारी शहजादी को। अजीजो अरे जो लोग करबला गए हैं, मशहद गए हैं, काजमैन गए हैं, खुरासान गए हैं, कुम गए हैं, नजब गए हैं ना, दिल देख के खुश होता है कितने आलीशान रोजे बने हुए हैं। मौला अली का रोजा अजीब हैबत है, जनाबे अब्बास का रोजा अजीब हैबत है, इमाम अस्करीन का रोजा अजीब हैबत है, इमाम काजनैन का रोजा अजीब हैबत है, इमाम हुसैन का रोजा आलीशान बना हुआ है। अरे मगर ये उम्रे वाला या हज वाला जाहिर, अरे जब जन्नतुल बकी जाता है अजरकुम अल्लाह। इन्हिदाम जन्नतुल बकी के अय्याम करीब, इन्हिदाम जन्नतुल बकी के अय्याम करीब, के जब ये जन्नतुल बकी जाता है मदीने में जाकर, तो देखता है अरे एक मजलूमा है, जिंदगी में भी मजलूमा थी, मौत के बाद भी टूटी हुई कब ए पर्दे गैब में रहने वाले मौला तेरे सब्र को सलाम। अजीजो ये तो एक आम जाहिर का हाल है कि जब वो जन्नतुल बकी जाता तो दिल टूट जाता है, मगर जब इमाम जन्नतुल बकी जाते होंगे अपनी दादी की कब्र से लिपट के गिरिया करते होंगे, ए दादी अभी हुक्मे खुदा नहीं है, हुक्मे खुदा होने दो, आलीशान रोजा तामीर होगा। बस अजीजो खत्म कर दी मजलिस मैंने, आखिरी जुमला, अरे जब महशर बपा होगा रसूल महशर के सरदार होंगे, एक मर्तबा रसूल हुक्म देंगे या अहले महशर गुज्जू अबसारकुम, ए अहले महशर अपनी नजरों को झुका लो। अरे बात क्या है, क्यों नजरें झुकवाई जा रही है? इसलिए कि रसूल की बेटी मैदाने महशर में वारिद हो रही, रसूल की बेटी मैदाने महशर में वारिद हो रही। रिवायत कहती है अल्लामा शुब्बर लिखते हैं कि जब रसूल की बेटी मैदाने महशर में वारिद होगी तो अजब आलम होगा, अरे कुल अंबिया होंगे, कुल औलिया होंगे, पूरी कायनात होगी, सब महशर में होंगे, सब नजरें झुकाएंगे, एहतराम में खड़े हो जाएंगे। रसूल की बेटी का आलम अजीब होगा, एक हाथ में अब्बास के कटे हुए बाजू, एक हाथ में असगर का खून भरा कुर्ता। ए परवरदिगारा तेरी बारगाह में शिकवा पेश करती हूँ, मेरे हुसैन के साथ इंसाफ।